अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ व्यूज़। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, सबसे पहले तो हमने देखा था कि 26वीं आईनी तरमीम के लिए जद्दोजहद होती रही और फिर कहा गया कि तरमीम जो है आवाम को रिलीफ देगी, जो केसेस पेंडिंग में हैं उसका हल हो जाएगा और पेंडेंसी कम हो जाएगी। और अब हुकूमत इत्तेहादों की बड़ी बैठक होने जा रही है पीर को, और आज भी हमने देखा बिलावल भुट्टो साहब की मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, और 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से डिस्कशन जारी है, जिसमें ये भी कहा गया है कि मौलाना रहमान साहब को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। जो शिके 26वीं आईनी तरमीम में कुछ इबाम बाकी थे, कुछ शिके जो है वो इनकम्प्लीट थी, उसे 27वीं आईनी तरमीम में जो है वो पूरा किया जा सकता है। लेकिन सबसे पहला सवाल ये उठता है कि ये आईनी तरमीम इतनी जल्दबाजी में क्यों की गई, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम को वक्त नहीं गुजरा था कि 27वीं आईनी तरमीम के बारे में हुकूमत की बड़ी बैठक होने जा रही है। दूसरा बड़ा सवाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो 27वीं आईनी तरमीम में हुकूमत इत्तेहादों का हिस्सा बनेंगे या नहीं। और सबसे बड़ी बात जो की जाए बानी पीटीआई के हवाले से वो ये भी है कि फैसल वाडा साहब का कहना ये है कि कुछ वक्त की बात है, मुमकिन तौर पे हो सकता है कि बानी पीटीआई को जो है वो रिहा भी कर दिया जाए। बनी गाला जो कि बानी पीटीआई की रिहाइशगाह थी, वहाँ पे पेंटिंग का काम जारी है, साफ सफाई का काम जारी है। तो देखना ये है कि फैसल वाडा साहब जो ज़राए से खबरें देते हैं, ये खबर जो है वो उनकी कितनी मुस्बत साबित होती है, इस पर मजीद भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अखुंज़ादा चट्टान साहब ने। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया चट्टान साहब आपके वक्त का। शुक्रिया, आपकी भी बहुत मेहरबानी। सर, 26वीं आईनी तरमीम को वक्त नहीं गुजरा था और ये इबाम था कि बहुत सारी शिकें जो हैं वो इनकम्प्लीट हैं, जिसमें मज़ीद वर्किंग की ज़रूरत है। और अब हुकूमती इत्तेहादों की बड़ी बैठक होने जा रही है, कल भी और आज भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से। क्या समझते हैं आप कि 27वीं आईनी तरमीम की बुनियादी ज़रूरत है और इस तरमीम के लिए 2/3 मेजॉरिटी की भी ज़रूरत पड़ेगी? तो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो हुकूमत का इत्तेहादियों का साथ देने जा रहे हैं इस तरमीम पे। ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि चट्टान साहब से जो है वो दोबारा बात की जाए। और हम बात कर रहे थे 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। इससे कबल हमने देखा था कि ये बातें ज़राए से मौसूल हो रही थी। जी चट्टान साहब हमारे साथ मौजूद हैं आप? जी मैं मौजूद हूँ। जी चट्टान साहब, आपने मेरा सवाल सुन लिया या मैं रिपीट कर दूं? मैंने आपका सवाल सुन लिया और मैं ये कह रहा हूँ कि ये असेंबली का काम है। ये हर 5 साल जो हम इलेक्शन करते हैं, और पाकिस्तान में इलेक्शन करना इतना आसान नहीं है। यहाँ पे लोगों के शहादत होते हैं, यहाँ लोगों पे हमले होते हैं और हमारा मईशत भी कमज़ोर है। ऐसे हालात में जो हम हर 5 साल बाद इलेक्शन करते हैं तो इस मकसद के लिए करते हैं कि हम अपने नुमाइंदे मुंतखब करें और वो वहाँ पे कानून साजी करे, आवाम को सहूलतें दे दे, आवाम को सस्ता इंसाफ दे दे। तो इस काम के लिए असेंबली का इंतखाब होता है और ये असेंबली का काम है और वो असेंबली को करना चाहिए कि वो आवाम के लिए कानून साजी करे। और इस्लाहात जो है ये तसलसल का नाम है। ये पाकिस्तान में 26 तरामीम आइन में हो गई, हो सकता है 28वां भी हो जाए, 29वां भी हो जाए। जितनी भी कानून साजी की जरूरत है वो करना चाहिए। नेब के इदारे में इस्लाहात करना चाहिए, नेब को ख़त्म करके एक इस तरह का इदारा खड़ा करना चाहिए जो जज, जर्नलिस्ट हर एक का एहतसाब करे, और अगर वो किसी पे हाथ डाले तो किसी को ये शक नहीं हो कि इनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई हो रही है। न वो इदारे का इस तरह का इस्तेमाल हो जिस तरह के माजी में नेब को सियासी इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया है। हमें इलेक्शन के इदारे में भी इस्लाहात की ज़रूरत है और हमें यकीनी बनाना चाहिए कि हम इस तरह के कवानीन लाए कि आने वाला जो इलेक्शन हो वो साफ हो, शफाफ हो, जो आ रही वो तस्लीम करे कि मैं इलेक्शन हार चुका हूँ। तो ऐसे बहुत सारे इदारे हैं जिसमें इस्लाहात की ज़रूरत है और इसके लिए असेंबली को चाहिए कि इसके लिए कानून साजी करे और इसमें जो सुखम है उसको निकाल दे और हमारे इदारों को बेहतर से बेहतर बनाए ताकि वो आवाम के बेहतर से बेहतर तरीके से खिदमत करे। रह गई बात 2/3 मेजॉरिटी की, तो हम जो 18वीं तरमीम कर रहे थे हमारे पास सिंपल अक्सरियत भी नहीं था। सही। लेकिन हमने 18वीं तरमीम भी किया, हमने NFC अवार्ड भी किया,
میں سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت عوام کی بہتری کے لیے کوئی کام کریں گے اور اس کا جو بھی پارٹی یا پوزیشن میں ہو یا حکومت کا اتحادی ہو اس کا مخالفت کرے گا تو اس پہ عوام کی طرف سے پریشر آئے گا کہ آپ لوگ ایک ایسے قانون کے کیوں مخالفت کر رہے ہیں جو ہمارے بہتری کے لیے ہے. تو اگر مجھے تو نہیں پتا کہ 27ویں ترمیم ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ترامیم ہونی چاہیے، اصلاحات لانی چاہیے. ہمارے بہت سارے ادارے ایسے ہیں جس میں اصلاحات کی ضرورت ہے. سر ایک جگہ تو یہ بات ہو رہی تھی کہ آئینی عدالتوں کی بات ہو رہی ہے کیونکہ کیسز پینڈنگ میں ہیں، عوام کو ریلیف نہیں ملتا، سالوں سالوں تک ہم دیکھتے ہیں کہ عوام کو ریلیف نہیں ملتا، تو آئینی عدالت ہونی چاہیے. پھر مولانا صاحب نے کہا کہ نہیں جی ہم آئینی بینچ پہ چلے جاتے ہیں، تو پھر آئینی بینچ ہو گیا. پھر بات ہوئی آرٹیکل 8 کی، بات ہوئی ملٹری کورٹس کی، جس سے خود مولانا صاحب نے کہا کہ جو شکیں موجود تھیں یہ ہم نے نکلوا دی ہیں. اگر 27ویں آئینی ترمیم کی بات ہو رہی ہے تو کون سی شکیں اس پہ امپلیمنٹ ہو سکتی ہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ 27ویں ترمیم ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے. باضابطہ طور پہ اس کا کسی نے کوئی اعلان نہیں کیا ہے، یہ تو لوگ اپنے ذرائع سے چلا رہے ہیں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ 27ویں ترمیم بھی ہونا چاہیے، ہمارے اداروں میں اصلاحات ہونا چاہیے، ایسے قوانین بنانی چاہیے تاکہ ہمارے ادارے اچھی طریقے سے پرفارم کریں، جس طرح کہ ہم نے اصلاحات لائی 26ویں ترمیم میں کہ ہم آئینی کوڈ بنا رہے ہیں. یہ آئینی کوڈ کا مطالبہ ہمارا تھا، لیکن اگر آپ کسی کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ جاتے ہیں مذاکرات کے لیے تو ان سے آپ 100% اپنی باتیں نہیں منوا سکتے ہیں. تو اگر آئینی بینچ بھی بن گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اختیارات کورٹ کو حاصل تھے وہی اختیارات آئینی بینچ کو بھی حاصل ہوں گے، اور جو بوجھ کم پڑ جائے گا عدالتوں پہ اور وہ لوگ ان کے کیسز چلائیں گے، وہ مقصد آئینی کورٹ سے بھی حاصل ہوتا تو یہ آئینی بینچ سے بھی حاصل ہوں گے. تو اسی طرح لوگوں کو ریلیف ملیں گے. تو اس طرح قوانین لانا چاہیے، اداروں میں بہتری لانا چاہیے. اچھا سر، ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہتی رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے کہ تانے بانے جو ہیں وہ مل رہے ہیں اسرائیل سے، اور بانی پی ٹی آئی کی سابق اہلیہ گولڈ سمتھ جو ہیں وہ کوشش کر رہی ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو جو ہے وہ ریلیف مل سکے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اور ساتھ ہی یہ بھی بتائیے گا کہ اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کو رہا کر دیا گیا، پھر ان کی دونوں ہمشیراؤں کو بھی رہا کر دیا گیا. تو آنے والے وقتوں میں ہم دیکھیں گے کہ حکومت کی جانب سے بانی پی ٹی آئی کو ریلیف مل جائے گا اور وہ رہا ہو جائیں گے؟ دیکھیے جی، اگر عمران خان صاحب کا آپ نے جو اسرائیل لابی کی بات کی، اگر میں یہ بات کروں تو لوگ سمجھیں گے ہم تو ان کے سیاسی مخالف ہیں. لیکن آپ آج سے 22 سال پہلے جو ہے ڈاکٹر اسرار صاحب کا ویڈیو آج بھی موجود ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ عمران خان کو کن لوگوں نے سیاست میں لایا، گولڈ سمتھ کے خاندان نے اس کے ساتھ کیوں رشتہ کیا، کس مقاصد کے لیے کیا. پھر اس کے بعد حکیم سعید صاحب جو اس کا کوئی سیاسی مقاصد نہیں تھی، ان کا کتاب موجود ہے، اس میں بھی ایک چیپٹر ہے جو اس طرف اشارہ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب جاتے ہیں لندن میں، 1 تاریخ جو پاکستانی تھا میئر کا الیکشن لڑ رہا تھا، اس کے خلاف جاتے ہیں، ایک یہودی لابی کے لیے کمپین کرنے جاتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ان کا فارن فنڈنگ کیس اٹھا دیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کو کہاں کہاں سے اور کتنے فنڈنگ ملے ہیں، اور ان ملٹی نیشنل کمپنیوں کا تعلق کہاں سے ہے. تو اس کے سارے طالبان جا کے اسرائیل اور انڈیا سے ملتے ہیں. تو آپ اسرائیل کو یا انڈیا ملٹی نیشنل کمپنیوں کو کیا پڑی ہے جو وہ ایک پارٹی کو یہاں پہ پروموٹ کر رہی ہے؟ پر سر اس پہ تو پھر مقدمات ہونے چاہیے، بانی پی ٹی آئی پہ تفتیش ہونی چاہیے. بالکل جی ہونے چاہیے. اور آپ اسرائیل کا جو اپنے اخباروں میں آ رہی ہے اس کے بارے میں کہ عمران خان کو لانا ضروری ہے، اس حکومت کو ہٹانا ضروری ہے، یہ اسرائیل کی مفاد میں ہے. پھر جو اسرائیل لابی ہے امریکہ میں وہ لابنگ کر رہے ہیں عمران خان کے لیے. تو یہ سارے تانے بانے جا کے اور اس چیز سے ملتے ہیں. رہ گئی عمران خان صاحب کی رہائی کی بات، تو پاکستان پیپلز پارٹی تو سیاسی انتقام پہ یقین نہیں رکھتے ہیں. 2008 سے لے کر 2013 تک ہماری حکومت میں ایک سیاسی قیدی جو تھا وہ مثال کے طور پہ کوئی نہیں بتا سکتے. اگر عمران خان نے 9 مئی کو نہیں کیا ہے
اگر انہوں نے ہمارے شہداء کے مجسموں کو نہیں توڑا ہے, اگر ان کے مشاورت اس میں شامل نہیں تھا جو کرنل شیر خان کا مجسموں کو سڑکوں پہ گھسیٹا, جو میجر عزیز بھٹی کی تصویروں کی توہین ہوئی, تو اگر یہ کام اس کی وجہ سے نہیں ہوا ہے. کی معذرت چاہوں گی, بانی پیٹیا یہ کہتے ہیں 9 مئی کے واقعے پہ, بانی پیٹیا یہ کہتے ہیں 9 مئی کے واقعے پہ کہ اگر میرے خلاف کوئی ثبوت مل جائے تو پھر آپ مجھے گرفتار, تو ویسے ہی ہم ان کو کر چکے ہیں جیل میں, تو وہ ویسے ہی ہیں, لیکن آپ پروف کریں کہ 9 مئی کے واقعے میں جو ہے خود بانی پی ٹی آئی کی انوالومنٹ تھی. بھائی اس کو ہم کیسے پروف کریں؟ اس کا بانجا جو ہے حاسم نیازی, وہ جو کوٹ کمانڈر ہے, اس کا وردی جو ہے پہن کے اور باہر آتا ہے, ان کے ورکر وہاں پہ آگ لگاتے ہیں. یہ جو مردان میں کرنل شیر خان شہید کی مجسمے کو گھسیٹ رہے تھے, سارے لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ ان کا بلدیاتی کینڈیڈیٹ تھا. تو جو فوٹوجز ہے یہ تو کوئی رات کے اندھیرے میں واقعہ تو نہیں ہوا ہے کہ اس کے لیے کوئی کمیشن بنائے, یہ تو کیمروں کے سامنے سب کچھ ہوا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے, میں نے بھی دیکھا ہے, آپ نے رپورٹ بھی کیا ہوگا کہ یہ کون لوگ ہیں, کہاں سے ہیں. یہ کوئی آسمان سے اترے ہوئے لوگ تو نہیں تھے, کچھ میرے گاؤں کے تھے, کچھ آپ کے محلے کے تھے, کچھ ادھر کے محلے کے تھے. سارے لوگ جانتے ہیں کہ کون لوگ نکلے تھے, اپنے ساتھ گلیلے کون لوگ لے کے گئے تھے, اسلحہ کون اٹھا کے لے کے گیا تھا, یہ سارا ساز و سامان. تو اس میں تو میرے خیال میں انکوائری کی کوئی چیز ہے ہی نہیں کہ بندہ اس پہ انکوائری کرے. اچھا چٹان صاحب, پہلے تو یہ کہا جا رہا تھا علی امین گنڈاپور کی جانب سے, جو کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں, کہ اگر منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس نہیں بنایا گیا تو ایک تو کسی بھی صورت قبول نہیں کیا جائے گا, اور ہڑتال کا بھی اندیا دے دیا تھا, پروٹیسٹ کا بھی اندیا دے دیا تھا. لیکن وہ تو خود شامل تھے تقریب میں جب چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی نامزدگی ہو رہی تھی, اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی, تو اس تقریب میں تو وہ خود بھی شامل تھے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی, میرا مشورہ یہ ہے علی امین گنڈاپور صاحب کے لیے کہ پی ٹی آئی ایک تنظیم ہے اور ان کا دعویٰ ہے کہ ہم سب سے بڑی جماعت ہے, تو پی ٹی آئی جلسے بھی کرے, جلوس بھی کرے. علی امین صاحب سے میرا درخواست یہ ہے کہ آپ اپنا حکومت چلائے. آپ ایک ایسی صوبے کا وزیر اعلیٰ ہے جو 9 مہینے ہو گئے ابھی تک کے بچوں کو کتابیں نہیں ملے ہیں. آپ کی صوبے میں جو ہے 24 یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر نہیں ہے. 21 یونیورسٹی ایسے ہیں کہ دیوالہ ہو چکی ہے, اپنے ملازمین کو تنخواہیں نہیں دے سکتے ہیں. 12 یونیورسٹی آپ بیچ رہے ہیں. ایسے حالات ہے صوبے کے امن و امان کی, اس طریقے کی صورتحال ہے. تو میرا ان کو مشورہ یہ ہے کہ آپ اس مظلوم صوبے پہ رحم کریں, اس کے لیے کوئی کام کریں. دوسروں صوبوں میں لوگ اپنے سن میں آپ دیکھ لیں, وہاں پہ روڈز بن رہے ہیں, وہاں پہ انڈر پاسز بن رہے ہیں, وہاں پہ لوگوں کو بسیں مل رہی ہیں سواری کے لیے, وہاں پہ لوگوں کو گھر مل رہے ہیں, سولرز مل رہے ہیں, کسان بے نظیر کارڈ مل رہا ہے, خواتین کارڈ مل رہا ہے. اور ادھر آپ دیکھ لیں پنجاب میں بھی کام ہو رہا ہے, لیکن یہاں پہ بس وہی ایک نعرہ لگ رہا ہے کہ چلو چلو اسلام آباد چلو, چلو چلو پنڈی چلو. تو میرا درخواست یہ ہے علی امین گنڈاپور صاحب سے کہ یہ آپ چلو چلو چھوڑے. آپ اس صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے. سر یہ چلو چلو چھوڑے کی وجہ سے تو وہ ڈی چوک نہیں آئے پروٹیسٹ کرنے کے لیے, کے پی ہاؤس چلے گئے. کے پی ہاؤس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ جو ہے کے پی اسمبلی چلے گئے, خیبر پختونخوا پہنچ گئے. تو یہ تو پھر چلو چلو تھا. تو چلو چلو نا, چلو چلو اسلام آباد چلو, اور پھر چلو چلو پشاور چلو. تو یہ کام اگر سر ویسے یہ ٹیگ لائن تو پیپلز پارٹی کے چلو چلو لاڑکانہ چلو. نہیں پی ٹی آئی آپ نے دیکھا تھا, ہم اپوزیشن میں تھے, ہمارا چیئرمین صاحب, ہم مظاہرے کرتے تھے, ہم لانگ مارچ کرتے تھے. آپ نے دیکھا تھا کہ چیئرمین بلاول صاحب آ رہا تھا تو اس کے ساتھ مراد علی شاہ تھا, اس کے ساتھ سندھ کا کوئی وزیر تھا, اس کے ساتھ سندھ کا کوئی ایم پی اے تھا. ہم سارے ورکرز جو ہیں چیئرمین بلاول کے ساتھ آ رہے تھے اسلام آباد. حکومت اپنا کام کر رہا تھا اپنے عوام کے لیے, جو عوام نے مینڈیٹ دیا تھا کام کرنے کے لیے. تو مراد علی شاہ صاحب کو تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا ہے کہ انہوں نے اسلام آباد کی طرف مارچ کیا ہے, یا انہوں نے پولیس کو اپنے ساتھ نکالا ہے, 1122 کی گاڑیوں کو اپنے ساتھ نکالا ہے. جو ہمارا حکومت ہے وہ جب ہم اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ عوام کے کام کرتے ہیں, اور ہم جو پارٹی ہیں وہ احتجاج کرتے ہیں. تو پی ٹی آئی بھی اگر احتجاج کرنا چاہے بے شک کرے, لیکن اس کا کے پی کے میں حکومت ہے, 11 سال ہو گئے. 11 سال میں کوئی ایک میگا پروجیکٹ نہیں بتا سکتے کہ کے پی کے میں بنا ہے, ماں سوائے 2 اسکیموں کا. ایک صحت پراٹ کارڈ کا
جو پیسہ پختونخوا کی صحت کے اداروں پہ لگنا تھا وہ پرائیویٹ اداروں کو دیا، اور اس میں ایسا کرپشن ہوا، دیہاتی لوگ آ جاتے تھے اس ہاسپٹل میں علاج کے لیے تو 5,000 کا ان کا علاج ہو جاتا تھا، اور ان کے کارڈ سے 3 لاکھ اور 4 لاکھ اور 5 لاکھ کاٹ لیتے. اس طریقے سے کرپشن اس میں ہوا. دوسرا ہے اس کا BRT کا منصوبہ جو کرپشن کا، نالائقی کا، نااہلی کا ایک مقبول ثبوت ہے. پشاور جو کسی زمانے میں پھولوں کا شہر کہا جاتا تھا، جس طرح کراچی کو روشنیوں کا شہر، لاہور کو زندہ دلانی شہر، تو پشاور کو کہا جاتا تھا پھولوں کا شہر. وہ پھولوں کا شہر ان کی BRT کی وجہ سے کنڈر بن گیا. تو یہ لوگ ہم پہ رحم کرے، کوئی کام کرے اس صوبے میں. اور PTI بے شک جو ہے وہ اگر جلد سے کرنا چاہے تو کرے، کیونکہ ان کا کام ہے شرارت کرنا، ان کا کام ہے اس ملک میں استحکام کو ختم کرنا. ورنہ ایسے حالات میں جو ملک کا معیشت مضبوط ہو رہا ہے، ایک ایسے حالات میں جو پاکستان میں شنگھائی تعاون کانفرنس ہو رہا ہے، ایک ایسے حالات میں جو یہاں پہ کرکٹ کا ٹورنامنٹ ہو رہا ہے، باہر سے لوگ آ رہے ہیں، انویسٹمنٹ آ رہا ہے، تو ان کے پاس کیا جواز ہے احتجاج کرنے کا؟ سر وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ خان صاحب کو بنیادی سہولت نہیں دی جا رہی ہے. ان کے پاس نہ اخبار ہے، نہ ان کے پاس ٹی وی ہے، ایکسرسائز کے لیے انہیں سائیکل نہیں دی جا رہی ہے، ایک چھوٹے سے سیل میں ان کو رکھا ہوا ہے. PTI کا یہ کہنا ہے کہ وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں. یہ تو سیٹسفائیڈ جھوٹے ہیں. ورنہ جو جیل والوں نے مینو پیش کیا تھا عمران خان صاحب کا کہ ان کو کیا کیا دیا ہے اور کیا کیا اس کو مل رہے ہیں، تو یہ تو کوئی 5 اسٹار ہوٹل کا بھی اس طرح کا مینو نہیں ہوتا ہے کہ صبح کے ناشتے میں یہ کیا کھا رہی ہے، یہ دیسی مرغی کھا رہی ہے، دیسی گھی کھا رہی ہیں، اس کو بادام مل رہے ہیں، اس کو کچھ مل رہی ہے، یہ بکریوں کے رانے کھا رہی ہیں، اور تقریباً کوئی 11-12 مہینے میں اس کا کوئی 1 کروڑ سے زیادہ کا کھانا کھایا ہے. تو جیل والے تو یہی کہہ رہے ہیں، انہوں نے جو مینو پیش کیا ہے اور عدالت کے سامنے پیش کیا ہے. اور ایک PTI والے تو یہ تو سیٹسفائیڈ جھوٹے ہیں. یہ تو صبح بات کرتے ہیں، شام کو ان سے مکر جاتے ہیں. ان کے منہ سے کبھی میں نے سچ سنا ہی نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اگر کوئی VIP قیدی ہے، نہ آئندہ اس طرح کا کوئی VIP قیدی ہوگا، نہ اس سے پہلے کبھی اس طرح کا VIP قید کس نے کاٹا ہے، اور نہ موجودہ حالات میں اس طرح کا کوئی VIP قیدی ہے. مجھے افسوس ہو جاتا ہے اس کو لیڈر کہنے پہ، کیونکہ ہمارے لیڈران بھی تو جیل میں تھے. ان کے پاس ہم جاتے تھے، وہ اپنی بات نہیں کرتے تھے، وہ قیدیوں کی بات کرتے تھے کہ یہاں پہ قیدیوں کے ساتھ اس طرح ظلم ہو رہا ہے، ان کو اچھا کھانا نہیں مل رہا ہے، ان کو اچھا علاج نہیں مل رہا ہے. ایک بار بھی PTI کے ورکر، کسی لیڈر، کسی اسپوکس مین کے منہ سے میں نے نہیں سنا کہ جیل میں دوسرے بھی جو انسان ہے، انسان تو چھوڑے، جب ان کے ورکر جیلوں میں جاتے ہیں، جو شام محمود قریشی صاحب ہے، جو اور ان کے ساتھی جیلوں میں ہے، ان لوگوں کی جو دعویٰ ہے کہ 10,000 ہے اور 20,000 ہے، اس 10-20 ہزار سے میں نے ایک بندے کا نام نہیں سنا کہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کو کھانا نہیں مل رہا ہے، ان کو علاج نہیں مل رہا ہے. بس وہی خان صاحب بھی جو جب ملتا ہے تو وہی کہتا ہے مجھے یہ نہیں ملا. لوگ گئے تھے ترامیم کے مذاکرات کرنے، وہ وہاں پہ بالکل ٹھیک ہے. چٹان صاحب میں آپ کا رخ کرتی ہوں. مسلم لیگ نون سے ہمیں جوائن کیا ہے آصف باجوہ صاحب نے. سب سے پہلے تو بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب آپ کے وقت کا. سر آپ اپنا مائک ان میوٹ کر دیں تاکہ ہم آپ کو سن سکیں. السلام علیکم جی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا اور انوائٹ کیا، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. باجوہ صاحب یہ بتائیے گا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو اتنا وقت نہیں گزرا تھا اور آج بڑی بیٹھک ہوئی ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی بلاول بھٹو زرداری صاحب سے، اور 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے بات چیت بھی ہوئی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس ترمیم میں 2/3 میجورٹی مل جائے گی؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ کن شقوں پہ بات ہوئی ہے 27ویں آئینی ترمیم کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ. گزارش یہ ہے کہ بالکل یہ ایسی بات نہیں ہے کہ آج کی جو میٹنگ تھی یہ 27th امینڈمنٹ کے حوالے سے تھی. آج جو میٹنگ بھی ہوئی اس میں صرف ایک بات ڈسکس کی گئی کہ صوبوں کے متعلق PMLN کی گورنمنٹ اور ان کی جو الائیز ہیں انہوں نے یہ سوچا کہ صوبوں کے کچھ جو تحفظات ہیں یا ان کے اختیارات ہیں
मिसाल के तौर पे जिस तरीके से जब आसिफ अली जरदारी साहब प्रेसिडेंट थे और गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर थे, तो उस वक्त 18वीं तरमीम जो है वो पास की गई थी और बड़े इख्तियारात जो थे वो प्रेसिडेंट ने अपनी तरफ से उनको नेगेटिव किया और पार्लियामान को और प्राइम मिनिस्टर को वो इख्तियारात जो थे वो इंटरेस्टमेंट की गई। सही। तो इसी तरीके से सूबों के मुतल्लिक भी सिर्फ बात इस हद तक हुई है कि अगर हम सूबों के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके मुतल्लिक या FBR की जो चीज़ें हैं उसके मुतल्लिक अगर हम करना चाहें तो क्या हम कर सकेंगे, हमारे पास मेजॉरिटी है। सिर्फ इस हद तक इत्तेफाक हुआ है कि इसके मुतल्लिक एक कमेटी जो है जिसको चेयर करेंगे सिंध से जो साबिक अपोजिशन लीडर रहे हैं, क्या नाम है उनका, मेरे देन से शाह साहब है वो, क्या शाह साहब जो क्या नाम है उनका, उनकी वो चेयर करेंगे और एक कमेटी जो है वो इस पे काम करेगी। लेकिन ये कहना कि ये कौन कौन सी चीजें तय हुई हैं और कौन कौन से पॉइंट्स हैं, कौन कौन सी चीजें जो कमियां कोताहियां रह गई हैं 26th अमेंडमेंट में, उनको हम रेक्टिफाई करने जा रहे हैं, कतई तौर पे ऐसी कोई बात नहीं है और ना ही ये इतना आसान काम है। क्योंकि इसके मतलब आपने देख लिया कि 26th अमेंडमेंट में हमारी टीम को और बिलखसूस बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कितनी मेहनत करना पड़ी और कतई तौर पे हम किसी रेक्टिफिकेशन की तरफ नहीं जा रहे। बिल्कुल ठीक है सर, मैं आपकी तरफ आती हूँ। हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर अली ताहिर ने, सीनियर कानूनदान हैं PTI के, इनसे भी बात करेंगे। जी सर, आप कुछ कह रहे थे बाजवा साहब। तो कोई बात तय नहीं हुई कि हम 27वीं तरमीम ला रहे हैं और उसका जो बिल है उसके मुतल्लिक जो उसके पॉइंट्स हैं या उसके जो आर्टिकल्स हैं ये कतई तौर पे ये डिस्कस नहीं हुए और ना ही आप ये कह सकते हैं कि हमने इसके ऊपर कोई इत्तफाक कर लिया है। जस्ट एक बात जरूर की गई है कि सूबों के मुतल्लिक हम अगर अमेंडमेंट लाना चाहें तो ये तय हुआ है कि हम अपने अलायंस से इसको डिस्कस करेंगे और फिर अगर पॉसिबल हुआ तो फिर पार्लियामेंट में लेकर के। बिल्कुल ठीक है, बैरिस्टर अली ताहिर साहब का रुख कर लेते हैं। सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। ठीक है सर, एक चीज़ हम आपसे सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि फैसल चौधरी को PTI की लीगल टीम से निकाल दिया गया है और सलमान अकरम राजा की जानिब से ये बयान भी आया कि और फिर मीडिया में भी काफ़ी चला कि उन्हें व्हाट्सएप ग्रुप से भी उन्हें निकाल दिया गया है। इसका पस मंज़र जब जानने की कोशिश की तो बात ये हुई कि फैसल चौधरी साहब जब बानी PTI से मुलाकात करने गए तो फिर उन्होंने हाल हवाल बताया कि D चौक में PTI की क़यादत मौजूद नहीं थी, प्रोटेस्ट का कहा गया था लेकिन उस तरीके से प्रोटेस्ट नहीं हो सका। इन मामलात के बाद अगर आसान उर्दू में कहा जाए कि शिकायत कर दी और फिर हमने देखा कि फैसल चौधरी को जो है वो PTI की लीगल टीम से हटा दिया। बानी PTI के वो लॉयर थे, इस पे आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट जो फैक्ट्स आपने बताए हैं उसी तरह फैक्ट्स हम तक भी जो हैं वो पहुंचे हैं, बट अल्टीमेटली एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है। वकील अपॉइंट होते रहते हैं और वकील हटते रहते हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ये सच मेरे लिए कोई इतना इम्पोर्टेंट मैटर है कि मैं इसके ऊपर कोई अपनी राय फॉर्म करता। एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है, एक वकील साहब लीगल टीम में थे, अब वो नहीं है और जो पार्टी पॉलिसी है जाहिर है उसमें उसके मुताबिक चलना है। सिर्फ एक एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है, मेरे ख्याल में एक बहुत पेटी मैटर है ये। इसके ऊपर कोई मैं कोई अपनी सच कोई राय मैंने फॉर्म की नहीं हुई। ठीक है जी, पहले वो पार्ट थे लीगल टीम का, अब नहीं है जी। तो फिर इसका मतलब ये है कि अब वो बानी PTI की केसेस नहीं देखेंगे मजीद? जी, फॉर द टाइम बिंग जो मुझे बात समझ आई है वो तो यही आई है, बिकॉज अनदर पिटीशन इज बीइंग फाइल्ड ऑन मंडे। तो फिलहाल जो है वो रिप्रेजेंट नहीं करेंगे। अच्छा, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे बैरिस्टर साहब कि कुछ ज़राए से ऐसी इतलात भी मौसूल हो रही हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में भी तरमीम की जा सकती हैं। इस वक्त चीफ जस्टिस साहब इसे हेड कर रहे हैं, मंसूर अली शाह साहब भी मौजूद है, मुनीब अख्तर साहब भी हैं। तो आप क्या समझते हैं, सीनियर कानूनदान है, कि आने वाले वक्तों में ऐसा होगा कि इस तरमीम में जो इस एक्ट में तरमीम की जा रही है? देखिए, मैं ये समझता हूँ बड़ा कैटेगोरिकली कि शुरू से ही जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर आया था उसी वक्त से मैं इस बात को समझता हूँ कि इसकी इजाजत नहीं होनी चाहिए कि मास्टर ऑफ द रोस्टर पार्लियामेंट को बना दिया जाए। और आपने देखा कि वो जो मेरा जो एक खदशा था जब ओरिजिनल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर आया था वो दुरुस्त साबित हुआ
जब एकदम ही पार्लियामेंट ने एक अमेंडमेंट जो है वो पास करने के बजाय एक ऑर्डिनेंस के जरिए हुकूमत ने जो है वो इख्तियार चीफ जस्टिस को दे दिया एक जज को नॉमिनेट करने का, और फिर अल्टीमेटली जो है वो एक दूसरे जज को उन्होंने बीच में कमेटी के डाल दिया, तो सारी ऑब्जेक्टिविटी जो है उस स्टैचूट की वो खत्म हो गई। राजा आमिर के केस में जो ओरिजिनल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर था उसको अपहोल्ड किया सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पार्लियामेंट के पास या हुकूमत के पास वाया ऑर्डिनेंस ये इख्तियार आ गया कि वो जब दिल चाहे मास्टर ऑफ द रोस्टर बन जाए और सुप्रीम कोर्ट के बेंचेस को जो है वो उसकी छेड़छाड़ शुरू कर दे। वैसे ही शायद आपको इल्म होगा, नहीं है तो मैं बताता चलूं कि ऑलरेडी हमने जो 26वीं आईनी तरमीम है कल उसको भी सिंध हाई कोर्ट में इसी पॉइंट पे चैलेंज किया है कि ये बेंचेस बनाना कोर्ट का इंटरनल मैटर है। किसी हुकूमत को या किसी लेजिस्लेचर को दुनिया के किसी हिस्से में ये इख्तियार नहीं है कि हुकूमती बेंचेस बनाए। तो इसी तरह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में भी अगर कोई इस तरह की अमेंडमेंट लाई जाती है कि मनपसंद जजेस को लगाया जाए, मिसाल के तौर पे वो कहें जी कि आज से हम बताएंगे कि कौन कौन सा जज कमेटी में होगा और फिर वो डिसाइड करेंगे कि बेंचेस क्या बनेंगे, तो मैं इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी समझता हूँ, इलीगल भी समझता हूँ, और मेरे ख्याल में इनफ इज इनफ। फूल मी वंस शेम ऑन यू, फूल मी ट्वाइस शेम ऑन मी। ये सुप्रीम कोर्ट को हमारे अब रियलाइज करना पड़ेगा और इसको ब्लॉक करना पड़ेगा ऐसी किसी भी अटेम्प्ट को। ठीक है बाजवा साहब, आपने बैरिस्टर साहब की गुफ्तगू सुनी, इस पे आप अपना क्या मौक़िफ़ देंगे सर? देखिए, गुजारिश ये है कि मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है बैरिस्टर साहब, लेकिन मैं ये समझता हूँ बीइंग स्टूडेंट ऑफ लॉ कि पार्लिमान के अपने इख्तियारात हैं और अदालतों के अपने इख्तियारात हैं। मैं ये समझता हूँ कि कॉन्स्टिट्यूशन ने न सिर्फ पार्लिमान के, न सिर्फ अदलिया के, बल्कि दीगर इदारों के लिए भी एक लिमिटेशंस मुकर्रर की हैं। किसी भी इदारे को अपने इख्तियारात से तजावुज़ नहीं करना चाहिए, सही, और किसी भी इदारे को दूसरे के काम में इंटरवीन भी नहीं करना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि पार्लिमान को हर किस्म का कानून बनाने का हक हासिल है, मासवाए इस बात के कि वो आइन की बुनियादी रूह के खिलाफ हो, और नंबर 2 कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती पार्लिमान जो कुरान और शरीयत के बुनियादी असूलों के खिलाफ। सही, ये 2 चीजें मैंने अर्ज की हैं, और अगर कोई तीसरी चीज किसी के पास है तो वो यहाँ पे बयान कर सकते हैं। मैं ये नहीं समझता कि जिस तरीके से बैरिस्टर साहब इंटरप्रेट कर रहे थे कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को जी, तो देखें अल्टीमेटली जो इख्तियार है वो पार्लिमान का है कि वो इदारों के जो सर कत्ता कलामी की माजरत चाहूंगी अगर पार्लियामान को इख्तियार दे दिया, फिर वो किसी की भी हुकूमत हो, ख्वाह नून लीग की हो या पीटीआई की हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हो, तो फिर मनपसंद जजेस अपने बिठा दिए जाएंगे, जो मैं समझ सकी हूँ कि पीटीआई का शायद ये कहना है। कतई तौर पे ऐसी बात नहीं। मैं आपको एक अर्ज कर दूं जी सर, ये जो जुडिशल कमीशन है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने नाम दिए थे, लेकिन नाम देने के बाद उस जुडिशल कमीशन में वो बैठे नहीं है। अगर ये वहां पे बैठे होते तो शायद ऐसी जो जुडिशल कमीशन को जो इख्तियारात दिए गए हैं शायद वो वहां पे ना दिए जा सकते। तो मैं ये समझता हूं कि पीटीआई के जो अरकान पार्लिमान हैं या जो उनके सेनेटर हैं या जो उनकी लीगल टीम है, उन्होंने तो इस पॉइंट को गौर से पढ़ा ही नहीं, देखा ही नहीं, और सिर्फ ये प्रोपेगेंडा कर देना कि ये जी जो गवर्नमेंट है इसने टेक ओवर कर लिया है अदलिया के ऊपर और अदलिया कोई काम नहीं कर सकती, कतन नहीं है। ये जुडिशल कमीशन है और उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं और मुतनासिब नुमाइंदगी के लिहाज से उनको वहां पे उनकी नुमाइंदगी मौजूद है, और जिसको हेड कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सीजेपी। तो किसी भी, मुझे तो इस किस्म का कोई शक शुबा और कोई ऐसे तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है कि ये टोटली पार्लिमान करेगी, नहीं, ये जुडिशल कमीशन करेगा, और जो जुडिशल कमीशन है वो बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल है
اور کانسٹیٹیوشن کے عین مطابق اس کی جو ہے وہ ترتیب اور اس کی باڈی بنائی گئی ہے جو ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے اور وہ کسی کو جواب دہ نہیں ہے. وہ جو بات کریں گے، وہ جو ایکٹ کریں گے، وہ جو چیز پاس کریں گے وہ صرف اور صرف آئین کے تابع ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ یہ کہنا کہ یہ کسی ایک شخص کو راضی کرنے کے لیے یا گورنمنٹ کی فیور کے لیے ہے، ٹوٹلی اختیارات جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے پاس ہیں. اور بقیہ جو میجارٹی ہوگی وہ 2/3 میجارٹی سے پاس کیا جائے گا. تو پراپیگنڈا کرنا اور بات ہے اور بات کو سمجھنا میں سمجھتا ہوں اور بات ہے. بیرسٹر صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ نے گفتگو سنی، جوڈیشل کمیشن بھی ایک چیز ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی، تو پھر اس پہ تو تحفظات نہیں رہتے؟ نہیں، میں بھی جیسے باجوہ صاحب نے کہا، میں بھی میوچولی ریسیپروکیٹ کرتا ہوں کہ میں بھی ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، مگر بہت سی جو ان کی باتیں ہیں ان سے میں اس وجہ سے ایگری نہیں کرتا کیونکہ وہ فیکچولی انکریکٹ ہیں. اگر آپ اس امینڈمنٹ کو پڑھیں تو جوڈیشل کمیشن کی جو آپ نے کمپوزیشن بدل کے رکھتی ہے، اس کے اندر آپ نے ایک میجورٹی دے دیا ہے پارلیمنٹیرینز کو. یہ وہی پارلیمنٹیرینز ہیں موسٹ آف دیم جو فارم 47 پہ پارلیمنٹ کے اندر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ کسی کے فرنٹ مین ہیں جو اصل طاقت اس ملک کے اندر ہے، ان کے انسٹرکشن پہ ووٹ ڈالیں گے. دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیے تو اس کے اندر اتنے جوڈیشل کمیشن کی اپنی کمپوزیشن کے اندر اتنے تخم موجود ہیں کہ بس جلدی تھی حکومت کو کہ کسی طرح 25 اکتوبر سے پہلے آئینی ترمیم لے آئیں. جیسے بلاول بھٹو نے کہا بھی کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نہ ہوتے تو شاید یہ ترمیم پاس نہ ہوتی، کہ اس میں انہوں نے یہی نہیں سوچا کہ وہ ایک اولڈ پیراڈاکس ہے انگلش کا کہ whether the hen comes first or the egg، کہ پہلے پریزائڈنگ جج لگانا ہے یا پہلے پریزائڈنگ جج نے جوڈیشل کمیشن کا ممبر بننا ہے. اگر وہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں نہیں بیٹھتا تو اس کا کورم پورا نہیں ہوتا، اور اس کو لگانے کے لیے جوڈیشل کمیشن میں بیٹھنا ہے تو کیا اس کو کیسے آپ بنائیں گے؟ اسی طرح کانسٹیٹیوشنل بینچز بنانے کے لیے کہا جی کہ ایک ریزولوشن پاس کرے گی نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی. کوئی بندہ سر پہ ہاتھ مارے اور سوچے کہ بھائی اگر افیکٹ دینے ہی ہیں تو یہ ریزولوشن کس لیے رکھا ہوا ہے؟ یعنی یہ ڈرانے کے لیے. مجھے یہ بھی بتائیے گا 26ویں آئینی ترمیم کو تو آپ لوگوں نے چیلنج کر ہی دیا ہے ہائی کورٹ میں، لیکن اگر 27ویں ترمیم لائی جاتی ہے جس کی باتیں ہو رہی ہیں تو اس پہ آپ کا کیا موقف ہوگا؟ دیکھیے وہ تو جب کوئی ترمیم آئے گی تو دیکھیں گے. اگر وہ 27ویں آئینی ترمیم جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو کوئی ہدایت دیتے ہیں اور یہ 27ویں آئینی ترمیم کے اندر 26ویں آئینی ترمیم کو انڈیو کر دیتے ہیں تو ہم اس کو ویلکم کریں گے. اور اگر یہ اسی طرح یعنی نواز شریف کو بچانے کے لیے اور جو عدلیہ پہ حملہ آور ہوں گے تو ظاہر ہے کہ جی ہم اس کی مخالفت کریں گے. لیکن ایک بڑی اس کے اندر امپورٹنٹ بات ہے کہ سمجھیے گا کہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بڑی اسپارس ہونی چاہیے. یعنی ملک کا آئین ہے، آپ اس کو رد و بدل کر رہے ہیں. یہ آپ کو دوپہر کا کھانا کھانے ڈیلی دبئی ریسٹورینٹ پہ نہیں جا رہے کہ آپ نے کہا یار آج کل گئے تھے بڑا مزہ آیا تھا چلو آج دوبارہ چلتے ہیں. یہ ذرا تھوڑے ہوش کے ناخن لیں. یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر رہے ہیں، اس کے اوپر ایک پورا کنسلٹیٹو پروسیس ہوتا ہے، سوسائٹی بیٹھتی ہے، روکا بیٹھتے ہیں، ججز سے مساوات ہوتی ہے، اس کے بعد کوئی ترمیم لائی جاتی ہے. یہ انہوں نے ایک اچھا طریقہ نکالا میں منگوا لیتا ہے تو اس طرح یہ کہتے ہیں چلو جی آؤ آئینی ترمیم کر دیتے ہیں. اس ملک کو مذاق کی طرح چلانے کی کوشش کر رہے ہیں چونکہ یہ خود ووٹ لے کے نہیں آئے، کسی اور کی طاقت ہے. پی ٹی آئی کے بارے میں بھی تو یہی باتیں کی جاتی تھی کہ آپ کی حکومت بیساکھیوں پہ کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ. جی سوری سر، پی ٹی آئی کی جب حکومت تھی، پاکستان تحریک انصاف کی جب حکومت تھی تو آپ کے بارے میں بھی تو یہی باتیں کی جاتی تھیں کہ آپ کی حکومت بیساکھیوں پہ، آپ کو بھی لانے والے کوئی اور ہی تھے. جی یہ دیکھیے ایک اس ملک کی ایک انفارچونیٹ بات ہے، بڑی انفارچونیٹ بات ہے. لیکن میں کسی بھی صورت جو ہے وہ بغیر مینڈیٹ کی کسی حکومت کا سپورٹر نہیں ہو سکتا. ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ اس ڈفرینس کو ضرور سمجھیے گا کہ جس وقت پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو وہ پش کمز ٹو اسٹوو والی بات ہے. تو شاید یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ کسی نے تھوڑی سی پھونک مار دی ہو، لیکن ان کو تو کندھوں پہ اٹھا کر جو ہے وہ فنش لائن کے پار لے کے آئے ہیں. تو 2018 میں اور 2024 میں بڑا فرق تھا. میرے خیال میں اس فرق کو ہمیں اپنے دماغ میں رکھنا چاہیے. وی کین ناٹ کمپیئر ایپلز اینڈ اورنجز. البتہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے، میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں. ٹھیک ہے، باجوہ صاحب کو رک کر لیتے ہیں کیونکہ وقت کی کمی ہے. باجوہ صاحب کو رک کر لیتے ہیں. باجوہ صاحب
बुशरा बीबी को रिहा किया गया। फैसल वाडा ने पहले ही कह दिया था कि 26 से पहले ही बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी। हम शीराओं को भी रिहा कर दिया है और इस वक्त जो इतलात आ रही है बनी गाला में साफ़ सुथराई का काम भी जारी है, कलर भी हो रहा है। तो फिर क्या समझते हैं आप, हुकूमत के सीनियर रहनुमा हैं आप, कि कुछ दिनों में या चंद महीनों में हम देखेंगे कि बानी पीटीआई को भी रिहा कर दिया जाएगा? देखिए, बात यह है कि ये टोटली जो बात करते हैं कि ये कोई डील की बात है या डील की बात है, तो ये सब लोगों की प्रिजम्पशंस है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कभी भी ये नहीं कहा कि ये डील के जरिए आए हैं या डील के जरिए आ रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये एक जुडिशल सिस्टम है जिसके मुताबिक इमरान नियाज़ी साहब को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिले हैं और ऐसे मुकदमात जिनमें बहुत ज़्यादा चांसेस थे कि वो उनमें उनको संगीन किस्म की सजाएं दी जाएंगी, उनमें भी उनको रिलीफ दिया गया है और कहीं तो उनको क्विट किया गया है और कहीं उनको बेल आउट कर दिया गया है। तो डील और डील के मुतल्लक ये ख्वाहिश तो उनकी ज़रूर है और वो हमेशा से इसी इंतज़ार में रहे हैं कि कोई ऐसा तरीका जो 2018 के इलेक्शन में लगाया गया था वो तरीका अडॉप्ट किया जाए और दोबारा से उनको, जिस तरह फाशिज्म की या फाशिस्ट लोग चाहते हैं कि उनका मतमा नजर सिर्फ इक्तदार होता है, तो इक्तदार के लिए वो हर चीज अपनी कुर्बान कर सकते हैं। वो पाकिस्तान की किसी भी उसकी पाकिस्तान की फेवर की बात करने को तैयार नहीं है। उनसे आप पाकिस्तान की बात ना करें, उनके इक़्तिदार की बात करें तो वो यकीनन उस पर राजी हो जाएंगे और हर डील वो करने को तैयार है। ये तो डिपेंड करता है कि जिन लोगों के साथ वो एनआरओ मांग रहे हैं, जिनसे क्या वो उनको एनआरओ देने के लिए तैयार हैं, तो ये बात की बात है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आसिफ बाजवा साहब, मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद है। सीनियर कानूनदान बैरिस्टर ताहिर अली साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, बात कर रहे थे प्रोग्राम में पहले 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। अब ज़राए से ऐसी इतलात मौसूल हो रही हैं कि 26वीं आईनी तरमीम को वक्त नहीं गुजरा तो हम देखेंगे कि 27वीं आईनी तरमीम जो है वो लाई जा सकती है, चाहे वो सूबों के मुतालिक उसमें बात की जाए, चाहे वो अदलिया के मुतालिक जो है वो उसमें बात की जाए। अब देखना यह है कि आने वाले हफ्तों में क्या होने जा रहा है, आया मौलाना साहब इस तरमीम का हिस्सा बनेंगे या नहीं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। अपनी मेज़बान खतीजा राठौर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।